بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تنظیم اللسان کے زیر اہتمام فیصلہ آباد کے دھوبی گھاٹ گراؤنڈ میں خصوصی بچوں کے سالانہ سپورٹس گالا کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا. فیصلہ آباد سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف میاں اعجاز اسلم کے مطابق افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر صدر نازیہ محل کا کہنا تھا کہ خصوصی بچوں کو زندگی کی رانائیوں میں شامل رکھنا معاشرے کی گراں قدر خدمت ہے. اس شعبے میں رضاکارانہ خدمات انجام دینے والے اداروں کی فلاحی سرگرمیاں بھی قابل ستائش ہیں. اس تقریب میں سوشل ویلفیئر افیسر رانا کاشف نثار، صدر تنظیم الاحسان ڈاکٹر افتخار احمد، پرنسپل کسوم افتخار، وائس پرنسپل صبا سعود، ٹیچرز، خصوصی بچے اور ان کے والدین بھی اس موقع پر موجود تھے. اس موقع پر مختلف دوڑوں، رسہ کشی اور کھانے کے مقابلے بھی منعقد ہوئے جن میں پلے گروپ سے لے کر ماسٹرز ڈگری کلاسز تک کے 800 خصوصی بچوں نے حصہ لیا. اسسٹنٹ کمشنر نازیہ محل نے ہوا میں غبارے چھوڑ کر سپورٹس گالا کا افتتاح کیا اور خصوصی بچوں کو تعلیم و تربیت کے کٹن فریضہ میں ٹیچرز کی عزم و ہمت کی داد بھی دی. انہوں نے کہا کہ خصوصی بچوں کی تعلیم و تربیت اور بحالی کے ساتھ ساتھ انہیں کھیلوں کی سہولیات فراہم کرنا بھی احسن اقدام ہے جن سے ان میں آگے بڑھنے کی جستجو اور حوصلہ پیدا ہوتا ہے. انہوں نے خصوصی تعلیم کے شعبہ میں تنظیم الاحسان کی وسیع فلاحی سرگرمیوں کو بے حد سراہا اور اپنی بھرپور تعاون کا یقین بھی دلایا. اس سے قبل صدر تنظیم الاحسان کا کہنا تھا کہ معاشرتی و معاشی زندگی میں خصوصی بچوں کی باوقار اور پر اعتماد بحالی ہمارا مشن ہے جس کے لیے تنظیم سے وابستہ افراد سرگرم عمل ہیں. اور اس کو اٹینڈ کر کے مزید خوشی ہوئی ہے، اسپیشلی جو ان کا